अगर आप सीख जाएं कि क्या नज़र अंदाज करना है तो ज़िंदगी बहुत ही खूबसूरत हो जाएगी। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल एंड वेलकम टू एन अदर व्लॉग। हमेशा की तरह मैं आज भी सोच रही थी कि किसी अच्छे टॉपिक पे बात की जाए। माहौल में स्ट्रेस बहुत ज़्यादा है, परेशानी बहुत ज़्यादा है, लेकिन मौसम बहुत अच्छा है और मौसम अच्छा है तो कोशिश है कि कोई अच्छी बात की जाए। मैं सोच रही थी बैठ के और मेरे दिमाग में ना मुसलसल बातें चल रही थी। बहुत सारी बातें चलती हैं जब बंदा काम कर रहा होता है, खाना पका रहा होता है, इधर उधर की। और आजकल जो हमारे मुल्क के हालात हैं, बहुत सारी नई से नई सोचें आती हैं, परेशानियाँ आती हैं और हम लोगों का अल्लाह ताला पे जो तवक्कल है ना, वो हमें मुस्कुराने की हिम्मत देता है, खुश रहने की हिम्मत देता है। मैं सोचते सोचते इस बात पे मुत्तफिक हुई अपने दिमाग के साथ कि जिन बातों को नज़रअंदाज कर देना चाहिए, वो चीज़ें अगर हमें पता चल जाएं या हम ये सीख लें कि इन बातों को हम नज़रअंदाज कर दें तो हमारी ज़िंदगी खूबसूरत हो सकती है, तो हमें वो बातें नज़रअंदाज कर देनी चाहिए। मिसाल के तौर पे हमें क्यों ये जानना है कि फ़लाँ हमारे बारे में क्या सोच रहा है। हालांकि हमें पता होता है कि अगर कोई इंसान हमारे बारे में नेगेटिव सोच रहा है तो हम उसका क्या कर सकते हैं। हम उसका कुछ भी नहीं कर सकते। उसको ना ही हम पॉजिटिविटी में चेंज कर सकते हैं, ना ही हम उसके लिए कुछ ऐसा कर सकते हैं कि वो अपने पैथेटिक माइंडसेट से बाहर निकल आए। लेकिन हाँ, हम ये कर सकते हैं कि हम कोशिश करें कि उसका जो नज़रिया है वो बदल जाए, पर उसके नज़रिए को बदलने के लिए भी बहुत मेहनत चाहिए होती है। एक बंदा सोच ही नेगेटिव रहा है, एक बंदे की जो मेंटल अप्रोच है वो ही नेगेटिव है, तो फिर आप उसको किस तरह मजबूर कर सकते हो कि वो आपके लिए पॉजिटिव सोचे। तो फिर हमें ये क्यों जानना है कि वो हमारे बारे में क्या सोच रहा है। बाज़ औक़ात इंसान एक टेंशन में बैठा होता है और बहुत ज़्यादा टेंशन आती होती है। आपने नोटिस किया होगा, जब हम बहुत ज़्यादा स्ट्रेसफुल हो जाते हैं, जब हमें बहुत ज़्यादा टेंशन होती है और किसी चीज़ की वजह से हम बहुत ज़्यादा परेशान होते हैं ना, तो दिल को ना ऐसे घबराहट स्टार्ट हो जाती है। यूँ ऐसे लगता है कि बस दिल डूबता है और यूँ बाज़ औक़ात टेंशन का लेवल ये होना शुरू हो जाता है कि आपका जो एपेटाइट है ना, वो काम करना बंद कर देता है और आपको यूँ लगता है कि आपको वॉमिट हो जाएगी। इतना एक चीज़ स्ट्रेसफुल हो जाती है। लेकिन जब हम किसी और बंदे से बात करते हैं, किसी को अपनी टेंशन बता देते हैं और इवन हम ख़ुद अल्लाह ताला की ज़ात से रुजू करते हैं और अल्लाह ताला से वो चीज़ शेयर करते हैं, हालात चेंज नहीं होते लेकिन हमारा माइंडसेट चेंज हो जाता है और हम रिलैक्स हो जाते हैं। तो ये क्यों है? ये इसलिए है कि हम अपने आप को उस चीज़ पे फोकस करना बंद कर देते हैं। हम उस चीज़ से निकल आते हैं। वो जो एक स्ट्रेसफुल मोमेंट था ना, हम उससे निकल आते हैं। तो जब आप एक मेहनत करके एक चीज़ से निकल सकते हैं और एक चीज़ को अवॉइड कर सकते हैं, तो फिर हम वो टेंशन क्यों लें। ऐसा हम क्यों नहीं करते कि हम उस टेंशन से निकल आएँ और एक अच्छा एनवायरनमेंट जो है वो अपने इर्द गिर्द क्रिएट करें, अपने जो मेंटल हेल्थ है उसको हम स्ट्रॉन्ग करें और चीज़ों का ख्याल रखें। आजकल मौसम बहुत अच्छा हो रहा है और मैं सुबह उठी, मैं नाश्ता बना रही थी और आपने देखा होगा कि मैं आज सबके लिए ना नाश्ता बना रही थी। घर के बहुत सारे काम होते हैं और मुझे बड़ा अच्छा लगता है कि फैमिली को आप अपने हाथ से नाश्ता बना के दो। और हमारा तो ना वो जो देसी लोगों का माहौल होता है ना, हमारा वो माहौल है कि हमारे घर में पराठे बनते हैं। हम लोग 2 दिन डाइट नहीं कर पाते और मसला यही होता है कि घर में कभी किसी को आलू के पराठे चाहिए होता है, कभी किसी को गोभी के पराठे चाहिए होता है, कभी किसी को कुछ चाहिए होता है, कभी किसी को कुछ चाहिए होता है। हाँ, आज एक चीज़ और मेरे माइंड में है। सबको छुट्टियां हो रही हैं, स्कूलों में छुट्टियां हुई हैं, कॉलेजेस में छुट्टियां हुई हैं, बच्चे बहुत परेशान हैं। बच्चों को नहीं समझ में आ रही कि हमारे साथ क्या हो रहा है। मैं चाह रही थी कि मैं आज की वीडियो में ना जंग के बारे में बात ना करूं, क्योंकि बहुत स्ट्रेस फैला हुआ है। जो कुछ एक लोग ऐसे हैं जिनको बिल्कुल स्ट्रेस नहीं हो रहा, वो बिल्कुल चिल माहौल में है कि कुछ नहीं हो रहा। लेकिन अगर आप लोगों में से किसी का बच्चों के साथ कांटेक्ट है, जिस तरह मैं बच्चों को पढ़ाती हूँ, तो
اس طرح یا اپنے گھر میں بچے ہیں, بچے ڈفرینٹ قسم کے سوالات کر رہے ہیں, پوچھ رہے ہیں کہ یہ کیا چل رہا ہے, کیا حالات ہوں گے, کس طرح ہم سروائیو کریں گے. بعض اوقات بچے بڑی عجیب و غریب باتیں پوچھ رہے ہیں جن سے ریلیٹڈ. تو جو سوشل میڈیا ہے نا, اس کا ایک الگ ہی ٹیمپو ہے, ایک الگ ہی چیزیں معاشرے میں نظر آ رہی ہیں. کچھ لائک ایسا چل رہا ہے کہ کچھ نہیں ہو رہا. کچھ نیوز سنتے ہیں, جیسے عمران جاز صاحب کی میں نے وہ باتیں سنی, ان کی ویڈیو دیکھی, تو اس میں یوں نہ لگ رہا تھا کہ بس جو ہے نا جنگ کوئی نہیں لگنی, کچھ بھی نہیں ہونا, اور یہ ایسے ڈرامہ چل رہا ہے. لیکن جب نیوز چینل کھول کے دیکھو تو یوں لگتا ہے اف اللہ, ابھی قیامت آ جائے گی, ابھی جنگ لگ گئی ہے, بہت برے حالات ہیں, سب کچھ ہے. جب آپ ٹک ٹاک کھول کے دیکھتے ہو تو وہاں پہ ایک عجیب و غریب قسم کی نا وہ کیا کہتے ہیں کہ مسخرے لوگ لگے ہوئے ہیں, مزاحیہ ویڈیوز بن رہی ہیں, کسی چیز کو سیریسلی نہیں لیا جا رہا. لیکن جس طرح میں نے پہلے بھی ایک ویڈیو میں کہا تھا کہ جنگ کبھی بھی کسی کا فائدہ نہیں کرتی. ہندو ہیں, مسلمان ہیں, سکھ ہیں, عیسائی ہیں, کچھ بھی ہیں, سب کے بچے ہیں. انسانیت سب سے پہلے ہے. اور جب آپ لوگ انسانیت کو اہمیت نہیں دیتے نا, تو پھر آپ لوگ انسانیت کا وہ جو ایک کلاس ہوتی ہے نا, اس سے باہر نکل جاتے ہیں. تو میں بات کر رہی تھی, آئی ایم سوری, میں نا دھیان کہیں اور بھٹک جاتا ہے, دماغ میں بہت ساری جب چیزیں چل رہی ہوتی ہیں نا. اب بچوں کی بات میں کر رہی تھی کہ کچھ بچے اس چیز سے خوش ہیں. بچے وہی سیکھتے ہیں نا جو ان کو نظر آتا ہے یا جو ہمارے معاشرے میں آج کل چل رہا ہے. تو کچھ بچے اس چیز سے خوش ہیں کہ چھٹیاں ہو گئی ہیں, کچھ بچے اس چیز سے پریشان ہیں کہ چھٹیاں کیوں ہو رہی ہیں. اور بچوں کا ذہن بچگانا ہے نا. تو میرے پاس آج ایک بچی آئی, کہہ رہی میں آنٹی, میں اپنی نا ماما کو کہا ہے کہ جنگ جب ہوگی نا تو آپ نا مجھے ایک بیگ میں ڈال کے کہیں اپنے ساتھ لے جانا. اور پھر تھوڑی دیر بعد نا اس کو خود ہی خیال آیا, وہ کہنے لگی کہ اوہو, مجھے تو اب یاد آیا کہ اگر میری ماما وہ بیگ کہیں بھول گئی تو پھر میں کیا کروں گی. آپ یہ سوچیں کہ چھوٹے چھوٹے ذہنوں پہ کیسی کیسی باتیں آ رہی ہیں, کیسی کیسی سوچیں آ رہی ہیں. تو ہمیں ان کے مائنڈ کو ڈائیورٹ کرنا ہے, ان کو چیزیں سکھانی ہے. جس طرح ہمارا ایمان ہے نا, ہم اگر جنگ میں شہید ہوتے ہیں تو ہمیں ایک بہت بڑا رتبہ ملے گا, ہم مسلمان ہیں, ہمارا بہت اسٹرانگ بلیف ہے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہمیں اپنے بچوں کو بھی ایجوکیٹ کرنا ہے, اور بچوں کو کبھی بھی ڈانٹے نہیں. جو لوگ بچوں کو ڈانٹنے کے, مارنے کے قائل ہیں نا, ان کو یہ سمجھنے کی بہت زیادہ ضرورت ہے کہ بچوں کی مینٹل ہیلتھ جو ہے نا وہ بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے. اگر آپ بچوں کو ماریں گے, ڈانٹیں گے, اور اگر آپ ان کے اچھے سوالات کا بھی پراپر جواب نہیں دے سکتے, تو پھر آپ لوگوں کو اپنے آپ کو ایجوکیٹ کرنے کی ضرورت ہے, نہ کہ بچوں کو مارے, ڈانٹیں اور ان کے ساتھ عجیب و غریب حرکتیں کریں. بچوں کو ایجوکیٹ کریں, ان کو سمجھائیں کہ ہمارے مذہب نے یہ تعلیمات دی ہیں, ہمارا کیا رتبہ ہے اگر ہم شہید ہوتے ہیں. کیوں, مرنا تو ہے نا, سب کو ہی مرنا ہے, آج نہیں, کل نہیں, تو پرسوں, سب کو مرنا ہے. مر تو جانا ہے, 2 سال کی زندگی میں بھی مر جانا ہے, 10 سال کی زندگی میں بھی, 100 سال تو کوئی نہیں جیے گا. بہرحال اس لیے جو ہمارا بلیف ہے وہ تو ہے, لیکن ہر چیز کو مد نظر رکھتے ہوئے فرسٹ آف آل ہمیں یہ کرنا ہے کہ ہم نے پریشان نہیں ہونا. وہ ہے نا کہ ہمیں فرسٹ آف آل تو ہمیں گھبرانا نہیں ہے, گھبرانے کی تو کوئی ضرورت ہی نہیں ہے. گھبرانا تو ہمارے مذہب نے بھی ہمیں نہیں سکھایا, ہمارا اسلام ہمیں گھبرانا نہیں سکھاتا. ہمارا اسلام ہمیں امید سکھاتا ہے, ہمیں سکھاتا ہے کہ ہم کس قدر اسٹرانگ ہیں. ہمیں اللہ تعالیٰ کی ذات پہ یقین رکھنا ہے, اور ہمیں اپنی وہ جو اسٹرینتھ ہے نا اس پہ یقین رکھنا ہے کہ ہم ایز اے مسلم بہت طاقتور لوگ ہیں. اور اپنے بچوں کو سکھائیں, بچوں کو ڈرائیں نہیں. جو لوگ میں نے کچھ مسجدوں کے اعلان بھی سنے, بڑے جنگ کی وجہ سے اسکولوں میں چھٹیاں ہو گئی ہیں, بچوں کا خیال رکھیں. بچوں کو بتائیں, بچوں کو ایجوکیٹ کریں, اور ان کو ڈرائیں نہیں کہ یہ ہو جائے گا تو وہ ہو جائے گا. دیکھیں یہ جو اسٹریسفل چیزیں ہیں نا, ان کو جتنا ہم لوگ اوائڈ کریں گے, جتنا ہم ان سے بچیں گے نا, اتنا ہی ہمارے لیے بہتر ہے, اور اتنا ہی ہمارے بچوں کی صحت کے لیے بہتر ہے. ہمیں ان کو یہ بتانے کی ہرگز ضرورت نہیں ہے کہ کیا حالات پیدا ہو جائیں گے یا کیا پریشانیاں پیدا
ہو جائیں گی، بلکہ ہمیں ان کو ایجوکیٹ کرنا چاہیے، ان کی پریشانی کو دور کرنا چاہیے، ایون خود بھی ان چیزوں سے پرہیز کریں جو چیزیں آپ کو پریشان کرتی ہیں، اللہ تعالیٰ کے زیادہ سے زیادہ قریب ہوں۔ جنگ کا جو ہے سلسلہ ہوگی نہیں ہوگی دیکھا جائے گا، پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، اللہ تعالیٰ کی ذات پہ یقین رکھیں، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اور پاکستان زندہ باد۔ اللہ حافظ۔